مہمان خصوصی میں اس ہستی کی دعوت دینا پیا سٹیج پر آنی کہ دوستو جس ہستی نے یاد آج نہ ایک خوبصورت پروگرام انعقاد پذیر ہے اور اتنا بڑا پیڈال سجیا کہ اس تو پہلے شاید کشمیر نے اندر اس نے مثال نہیں ہے سو میں گزارش کر سا سٹیج اپر آلنی آج نہیں اس محفل مشاعرہ شرخانی نے بھی جناب مہمان خصوصی میری مراد راجہ عباد ارشاد خان خوش آمدید ویلکم جی آیا تو آج نہیں اس تقریب میں مہمان خصوصی میں گزارش کر سا کہ آپ سٹیج تے تشریف لے آن اور انتظامیہ کی گزارش کر سا کہ بھرپور انداز نال تسا اپنی محبت نال اظہار کرنا ہے چونکہ دوستو محفل جڑی ہے اور ادب نہیں ہے اور اسا کوششیں کرنی ہے تاریاں بھی نہیں بجانیاں اور انداز بھی انوکھا اختیار کرنا ہے دوستو بہت خوبصورت انداز گھوڑے نے اوپر سوار راجہ عماد ارشاد خان جڑے کے صاحبزادے جناب پاپو راجہ ارشاد خان مرحوم نے ماشاءاللہ بڑا خوبصورت اور والہانہ استقبال دوستانیہ بھرپور یادہ خراج تحسین کا ایک اچھوتا انداز ماشاءاللہ دوستو اے بھی ایک ریکارڈ ہے کہ اس کشمیر کی دھرتی کے اندر دوستوں نے اپنی دوستی کا دم بھر رہے ہوئے اپنے دوست نے صاحبزادے کی اس سٹیج پر مدعو کیتا ہے بطور مہمان خصوصی یقین کرو بہت ہی دل کی مسرت حاصل ہوئی ہے کہ انہاں دوستاں نے اپنی دوستی نبھانے آیا ایک خوبصورت مثال قائم کیتی ہے سو میں گزارش کرسا آہستہ آہستہ تھوڑے کی سٹیج میں تھوڑا جا قریب کیتا جا جی کیمرے والے دوست نے ان لمحے کی محفوظ کرنا جی کیمرے کی آنکھ نے بھی ماشاءاللہ بہت خوبصورت شہزادہ اس سٹیج میں بالکل قریب میری مراد راجہ عماد ارشاد خان بسم اللہ جی ویلکم خوش آمدید بابو عمران صاحب اور راجہ شہزاد صاحب میں ایک الگ سا یہ ایک منٹ ہوتا ہے اس دوست کی اس ننے اور معزز مہمان کی سٹیج میں پر بسم اللہ ویلکم جی خوش آمدید جی ہے تو اور میں گزارش کر سا راجہ عمران صاحب اور جناب راجہ شہزاد صاحب تو سبھی ایک منٹ پائی تھوڑا جی سینٹر ایسا ننا مہمان اور سائڈا پر بابو راجہ عمران صاحب اور راجہ شہزاد خان آف پندکاری دوستو اے خوبصورت یادہ اس کیمرے نے اندر محفوظ ہو رہی ہیں یقیناً کل فلم بہت دور تک جاسی ویلکم خوش آمدید جی آیا تو جی دوستو سازندے حضرات سٹیج کے اوپر پہنچ گئے میں کیا اعلان کیتا سی دو ایسے شیرخان ایک شیرخان کا نام ہے راجہ قمر اسلام دوسرے کا نام ہے راجہ ندیم اختر آف چاندنی دوستو اس گل وچ کوئی شک نہیں کہ موجودہ شیرخانہ نے بھی انہاں دوستاں نال بھی پسند نہ آئینا کی جڑے دوست پسند کرنے انہاں نال بھی ایک اپنا خراب ہے بہت زیادہ تعداد
چاہن والے لوک جڑے او موجود ہیں راجے قمر صاحب نال پیار کر رہے اور راجے ندیم اختر نال پیار کر رہے سو بابو عمران صاحب راجہ شہزاد صاحب اور چودھری آفتاب صاحب افتما حال مقیم اولڈم انہاں دوستا بڑی محبت نال انہاں شیرخانہ کی ایک کلیکشن کیتی ہے اور اتنے اچھے شیرخانہ نال اس سنگم تسا چاہن والے دوستاں نے سامنے اے پیش کیتا یقین کرو اے او شیرخانے جڑے 6 یا 7 شیرخان اس سٹیج دے اوپر اج اکٹھے ہوئے اے ہر محفل دی کامیابی دی ضمانت ہون سو انہاں دوستا کہ اللہ پاک بہت ساری آیاتی دے تے اسی طرح دوستی نال تم پرنے رہن اور اپنے دوستاں کی اسی طریقے نال یاد کرنے رہن جی دوستو ساز جڑی گئے تے تساں مکی دسیا اچھا ہن شیر خان حضرات اے جس کی آنے نا خراما خراما قدم اور काली चादर और सेंटर में भी ऐसा दोस्त जिसने ना मास्टर जिया सारे भाई मैं अपनी तरफ इंतजामिया की तरफ खुशामदी दा आखना जी वेलकम जी आया तो जी दोस्तों राजा नदीम अख्तर आप जातली और मेरे अजीज मेरे भाई आज ना प्यारा शेर खान राजा कमर इस्लाम ऑफ इस्लामाबाद स्टेज में पर जलवा कर یقینا تسائی گل ہن آخر سو کہ یاور جی ہن سٹیج اور مائک جی شیر خانہ نے حوالہ ہونا چاہیے یقینا میں بھی یہ چاہنا وا یہ گل ہے اپنے عطا کی ایکٹیو رکھنے واسطے ہے لیکن بجائے سیٹی نے تو ساکی ایک چنگا کام دس رہے ہیں او کری کنو جگراتا بھی دور نیندر بھی دور جوش بھی تگڑا تا شیر خان بھی تو سانے سامنے کیا خیال ہے نارا ہونا چاہی نارا بہت سارے دوست جدید دور ہے کمپیوٹر نا دور ہے کیمرے لگے ہوئے انٹرنیٹ کے پر دوست موبائل پر بھی انٹرنیٹ آن ہے اور لیپ ٹاپ کے پر بھی انٹرنیٹ آن ہے بہت سارے دوست اس محفل کی لائیو تکڑے سننے پہ شو کے اندر بیٹھے انہوں نے بھی محبت شامل ہے اس پروگرام کے اندر سو دوستو اگر تسا ایکٹیو ہو تسا جانے ہو کہ ایک دفعہ پھر اسا اللہ نے نہ کیا ہے ایک دفعہ پھر اپنے نبی نے نہ کیا ہے ایک دفعہ پھر اس نے پیاریاں نے نہ کیا ہے تو پھر آئیے تیار ہو کے پاؤ یہ جڑے جڑے لتا لمیا کی دیا نا اٹ کوئی تا سونے جے ادب نال پاؤ رہا پتہ لگا میں فلیج بیٹھے ہو بڑی مہربانی بہت شکریہ تو سا جڑی گل مننے کنے ہو مارے کول تو لفظ ہی کوئی نہیں رہا پھر جڑا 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 نارے نا جواب دے سی ہاتھ کھڑا کرایا بلے کچھ جڑے ایسے تھکے ہوئے چلو نارے پر یقینا نو بھی ہاتھ چا سکتے نعرہ تکبیر بابو ابرار صاحب میں کنی سمجھ لگڑے راجہ شہزاد صاحب میں کنی سمجھ لگڑے کہ انہ دوستان اندر کتنی محبت پری ہے اس لگ کیا گراف ہے کیا میار ہے نہ اپنے نہ کوئی پیمانہ نہیں بہت ادب والے بہت محبت والے اس سے محبت پل نعرہ رسالہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ نعرہ رسالہ اور ہونو نعرہ کہ جس نے پر سا پہ جانا شیر خانہ نے اندر بھی سازندیاں نے سننے آلیاں پر سنانے آلیاں نے اندر پانچ نعرے پانچ تانی
پاپا جی پانج نعرے پانج تنی آجی عدالت صاحب پانج نعرے پانج تنی سوا لکھ نعرہ حاضری جنے رو دوستو خوش کیتا ہے سورج بھی پڑھا لیکن پڑھنے ہوڑے اے شرخانہ ہی نکم ہے لو دوستو چودری افتاب آف اولٹم گجر خان آف کمہ راجہ ابرار بابو صاحب راجہ شہزاد صاحب اور انہوں نے تمام دوست بالخصوص چودری اکرم صاحب جناب فرید سجری صاحب دو شرط ساری خدمت دوستا تھوڑی جی زندگی دے اندر پانچ چیزاں محسوس کیتیاں تے پائیاں تکیا اے کیڑی کیڑی چیزاں یار عزت ذلت زندگی موت اور رزق اے پانچ چیزاں مالک کائنات اپنے ہاتھ وچ رکھیا دنیا دی کوئی طاقت اس نے وی جائل نہیں ہو سکنی تے پھر جس کی رب تعالیٰ عزت دینا اس کی ذلت کوئی نہیں دے سکتا میں لکھیا جی کہ عزت صوفی جی عزت ذلت خدا دے ہاتھ اپنے عزت ذلت خدا دے ہاتھ اپنے تو اجاڑ سکنا ہے کی بگاڑ سکنا ہے اتنا ہے کہ اسدیا کے اندر جگر ساچ سکنا ہے کی بگاڑ سکنا ہے شورت شجر رب لا دیتا تو کھار سکنا ہے کی بگاڑ سکنا ہے جاور توشے جنوے اور کیے کپڑے پھار سکنا ہے کی بگاڑ سکنا ہے اگلا شہر اگلا شہر میری کھوج سراغ نہ لا سکتا مت مارتے رہے بہت ہی مرد والے کرتے رہے سامان مقابلے دے چوکھے زور والے جلے سامنے آیا تھا کیا ہویا کرتے رہے کار بیٹھے ہو کرتے رہے سامان مقابلے دے چوکھے زور والے چوکھی رات والے پھر کیا ہویا اپنے آپ دے ہوش بھی بھول گئے تھے سر نہ دھو ہوتے ایٹی کھات والے جاور سب میدان ہی مار آیا رکھی لج میری نیلی چھات والے بہت شکریہ افتاد میرے جناب بابو عمران صاحب نوئی سلوٹن اطلق اور افسر بھائی استماع جناب راجہ شہزاد صاحب تنکاری اطلق اور میرے مطرم استماع جناب ملک آزم صاحب ٹیڈا فلان اطلق انہیں چاہتا اور محبت مطابق مرحوم مغفور
بابو ارشاد نے یاد نے سلسلے وچ اج دے پروگرام تے کیتا گیا اللہ پاک بابو ارشاد کی جنت الفردوس جگہ عطا فرمائے دوستو اے دنیا اے چند چڑیاں چند لبے آئے ایک پل نہ نہیں پتا کنا جانے کس موڑ پہ زندگی کی شام ہو جائے جس استیدی یاد نے سلسلے وچ اساں اور تساں اکٹھے ہویا کوشش کر ساں اساں دے فرا جو کو جاننے ہاں تو تساں دی سنائی ہے سارے تو پہلا ہے جناب میرے بھائی راجہ نالک صاحب ملک امریر صاحب اور سڑ بہتروں مستوم آپ صاحب قدر جناب بہتروں محفظ مدر صاحب اور میرے بھائی ڈاکٹر عمران صاحب اچھے رانے تساں دی نفل سنائی اسانی کوشش کرسا جو کو جاننے ہیں تو سانس سے ہے میاں صاحب نے شیر کے میرے نالو ہار کو بہتر مہانی جیانا میرے نالو ہار کو بہتر مہانی جیانا تھوڑا بہتا شیر سخندا کاٹا وادا جانا اسا دوے برا جو کو جاننے ہیں کوشش کرسا کہ تو ساری چاہتا پوری اتری ہے سڑ بہتر اس تو باب جناب آجی سائی عدالت صاحب جڑے گجر خان جاتری تو آئے اور میرے بھائی محترم مستوا جناب محترم نصاری آؤ صاحب اور جناب خان الیاس خان صاحب ان سارے کی اصل ویلکم آ رہے ہیں اور شکریہ ادا کر رہے ہیں ہوں اسوے بابول ٹائم نے لیا گیا ایک دو شیر مقدر اس بعد اس غزل میں تشریف فرمائے اسے وقت میں سڑے ایک بھائی پٹواری سیر صاحب جڑے اسلام آباد تو آئے اور دیگر بھی جڑے دوست انہوں نے لائے اسا انہوں نے شکریہ ادا کرنے ہیں کہ وہ اپنا قیمتی ٹائم کٹ گئے اس وقت میں تشریف فرماوے اور راجہ شکیل صاحب یو کے وچ کیوں پذیر راجہ زمیر یو کے وچ کیوں پذیر انہ دوستوں نے بھی چاہتا محمد اور مطابق کوشش کرسا کہ جڑا تھوڑا ہی ٹائم ہے اسا جو بھی جانے ہیں تو سب دوستوں کی سنائی ہے عبدالعاد ایک دو دو شیر اس بار سید بادشاہ اس مدہ وچ موجود ہے انہوں نے چاہتا ہے کہ پیرے شاہ بادی سرکار نے مدہ وچ چند بول اس بار پھر دوستوں نے چاہتا محمد اور مطابق بسم اللہ جی
آباد فوج بھی لے کے شیطان رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سارے آئے ہوئے معزز مہمان بزرگاں دوست اور قرآن کی خدمت وچ میری طرف السلام علیکم بعد اسلام کیونکہ ٹائم کافی گزری چکے ہیں نبی جوڑی گل یا تقریر کرنے کا موقع نہیں ٹائم ہی نہیں اج دی محفل ایک بچھڑے ساتھی دی یاد وچ تاتو محمد ارشاد مرحوم انہاں دی یاد نے سلسلے وچ دوستاں نے محفل منعقد کیتی ساڈے بزرگ جناب راجا بابو محمد عمران صاحب اور راجا شہزاد صاحب جڑے کہ عالم کی مری وی کیا پذیر ہونے فرکاری نال تعلق اور دیگر ساتھی ملک اعظم صاحب اور کافی سارے بابو ارشاد صاحب کے ساتھی نے جنہاں دی محنت اور محبت اس پروگرام میں شامل حال نے ساڑی بہت راہ میرے علاقے نال تعلق کیا ٹھاکے جناب نال ساڑے بھائی جناب بٹواری سگیر صاحب اسلام آباد تو تشریف لے کے آئے نے اسا انہاں نے ویلکم کہنے آ اور راجا کامران راجا عمران اور چودھری جمیل اسلام آباد تو دوست تشریف لے کے آئے علی جا کوشش کرسا ساڑے تو قبل بھی دوستاں نے تسیں یہ اچھا شور سنایا اسا نے دوے ساتھی کوشش کرسا کہ جو کو جانیا دوستاں نے خدمت اچھے طریقے نال پیش کرا کیونکہ محفل ایک بچھڑے ساتھی نے یاد اچھا ہے تے اچھے انسان یا یاد آ رہ جانیا اپنے وعدے نے مطابق ہر ایک انسان نے اس دنیا کے چھوڑ کے جانا جس طرح ایک میدان نے اندر کھلاڑی آنا اپنا کھیل پیش کرنا پھر واپس چلا جانا یہ دنیا ایک میدان ہے اس میں بیچاری کے انسان نے اپنا کردار ادا کرنا اور واپس چلا جانا یادہ انہاں لوکاں دیاں باقی رہ جا سکتا کہ جنہاں لوکاں دیاں سنگتاں چنگیاں جنہاں لوکاں نے کردار چنگے انہاں دیاں یادہ ہمیشہ دوستاں یاراں بیلیاں نے دلاں وچ زندہ رہ سکتا ان شاء اللہ کوشش کر سکتے دوستاں نے دل خوش کرا خدائی بزرگ برتر نے پاک نام تو اس محفل نواز سجدو اسلام اللہ بسم اللہ تھی شروع کرنا Fire!
سنة مطرم جناب راجع شداد صاحب اتجاري مطرم جناب بابو براد صاحب سب شروع جاسا تلج اور میرے مطرم جناب ملک آزم صاحب اور سڑ بھائی جناب پٹواری سنیت صاحب امجد حسین شاہ جعفر حسین شاہ ماجد عباس آصف عباس آصف شاہ غلفار حسین شاہ سادات گروپ میرا نشاط ہے اتوال پیرے شاہ غالی سرکاریں بدا جاتا Oh,
Oh,
سلام
جنا پینا دے دیر مر گئے اونا دی دنیا کھولنا شیری گرمیش راجہ وقاص صاحب بنکاری نال کلے اور راجہ عمر صاحب اکھے کہ بندہ زندہ ہوا ہے تو دنیا نے کسے نے کسے بوٹ دے اور بل جانا لیکن جڑا ملک ادم دا مسافر ہے اس نے ملن نیاز ختم ہو جانی ہے کس طرح شيء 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 شيء
ساتھی انشاءات کے مطابق ایک قصہ جڑا کہ میرے موت کا مستاد جو خان صاحب نے بڑے اچھے طرف ہو دائے گی بیانی جدا دینا ساتھی انشاءات کے مطابق میں جب مزرے گئے تھا
شيخ شيخ سيد جواد حسین شاہ سردار شہباز خان طلب راجا امجد یوکی وشا بجی راجا فرید راجا آمر کینی مارشل گروپ سرساوا راجا سعید رضا راجا حبیب سامن یوکی وشا بجی جگر گروپ راجا اسد مروق نیادشی سید جواد حسین شاہ راجا قیصر راجا مسرور زلیل راجا ساکر راجا فرقان راجا برکان راجا سعید راجا بلا اسد مروق نیادشی اور میرے بھائی ملک عامر ملک وقاص نواز ملک تبریز ملک جنید ملک بلال عامر کشمیری عامر اور شہید جنرل سینٹر سرسا والا وقالوا لي انك تتحدث
سيدي نال لائي تو هاي Yeah!
شعر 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 شعر
ترجمة
مسرور زلیل اور بابو عمران صاحب نے عزیز رہے راجہ سیم سامر لالب کے حیوگے جگر گروپ اور چودری ساجد کلو آپ ڈوڑے آلہ تلک چودری آمر موڑا کنے آلہ ڈوڑے آلہ تلک راجہ آمر آپ ڈوڑے آلہ تلک کبلا دے زمانی جن شیر اور ساڑے ساتھی نے رکھ موڑ دو خان علیاز خان صاحب انہ دی چار دن جابت شیر رضوان سامل چڑوئی نوبان انجام چڑوئی نندلک چودری تائر کوئی رٹا افراز شاہ پناگ شریف تنزیر گیلانی پناگ شریف ضرور مفاری کوئی رٹا بڑلی نندلک دسیا کی بیبی سورا دوبی سیر را گزر نہیں سوال کی تاکہ بیبی تو سو ہارٹ ٹائم پرشان رہنے اور تو سنیا کھیا بھی جتھو رہنیا سنے گم زدہ رہنے کڑی وجہ ہے بی بی ایس سگرہ اس را گزر میں کی جواب دینے اور کڑی اور جواب کڑا سردار انوار راجہ ہے
غلط راجا ارشد صاحب مليان عبدالله اور میرے بھائی چودری ساجد پور مارد عبدالله چودری منصور اوٹھی میرپور عبدالله چودری محیول خارق عبدالله حاجی صاحب منصور مروف عبدالله چودری بیر زمان میرپور خارق عبدالله یوپی مجھتا عبدالله اور دوستانی جات اچھے رہتا ہے راجا اور میرے بھائی اخلاق وارڈ شیر میں بہتر ہے لگی پیش کر رہا ہوں
مہمان علی جی پرانے محفل کس طرح کے دوست ریچارج فرمائش رہی ہوئے یا کوئی غلطی غصہ کی تماز رہ بڑا اچھا پروگرام تساں دوستاں نے سنیا سارے دوستاں بزرگاں مہماناں نو بہت بہت شکریہ یار زندہ صحبت باقی اللہ حافظ سیکٹری جی لو بھائی دوستو ایکو اعلان ہے کہ مرحبا پرے چویر پنجی میں پروز جمعہ ہفتہ اور اتوار بابا کالو بادشاہ دربار پر اس مبارک ہے جس نے وچ مرحبا پرے تاریخ راتی محفل شرفانی سی جس نے وچ شرفان راجہ شریف صاحب اور راجہ خورشید صاحب آف گجر خان تا مرحبا پنجی تاریخ کبڈی نا میچ سی تحصیل سینسا سرساوا پنجیڑا ڈڈیال با مقابلہ چک سواری اکال گڑھ ٹھیک ہے دوستو فی امان اللہ دوست زندہ دا صحبت باقی